اندر برائی سے روکنے پیچھے نہ ہٹی ان کے تعلق سے آتا ہے کہ عموماً یہ فجر کے بعد اپنے حجرے کے اندر بیٹھتی بیچ میں پردہ ہوتا صحابہ آتے صحابیات آتی اور اجازت مانگتے سلام کرتے اپنا مسئلہ پوچھتے دریافت کر جاتے اور ظہر تک ایسا بیٹھتی اور روایتوں میں آتا 40 سال تک قوم ایسا کرتی رہی وہ روز بیٹھ جاتی لوگوں کو لوگ آ کے مسائل پوچھتے یہاں تک کہ بڑے بڑے صحابہ احترام کے ساتھ آتے سلام کرتے اور عاجزی کے ساتھ آئے مائی فلاں مسئلے کا ذرا حل بتائیے اور مسائل پوچھ کے جاتے عموماً وراثت کے مسائل جو بہت کمپلیکیٹ ہوتے ہیں مائی عائشہ منہ زبانی طور سے ان کے حل بتایا کرتی تھی وراثت کے مسائل فریکشنس میں ہوتے ہیں فریکشنس کے علاوہ بڑے رشتوں کے کمپلیکیشنس انوالو ہوتے ہیں اس کے اندر سمجھ رہے آپ ان کو منہ زبانی بتایا کرتی تھی اس کا یہ ہے اس کا اتنا ملے گا اس کا اتنا اور صحابہ چلے جاتے طہارت کے عموماً مسائل انہی سے نکل کر آتے ہیں چونکہ یہ موجود تھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اور بہت سارے مسائل انہوں نے بیان کیا ایسا ہوا تو یہ حل ہے اس کا ہوا تو یہ حل ہے سمجھ رہے بات تو بہرحال بہت ساری چیزیں انہوں نے کی تو یہ علم کے میدان میں اسی طرح